नहमदुल्लाह व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। मैं आज आपसे एक बहुत ही सबक आमोज़ वाक़या शेयर करना चाहता हूँ कि किसी बस्ती के बाहर एक बूढ़ी खातून रहती थी और वो खातून बहुत माहिर खत्तात थी और बहुत ही माहिर डिज़ाइनर थी। वो बर्तनों पर और मुख्तलिफ डेकोरेशन पीसेस पर और सीनरियों पर बहुत ही खूबसूरत नक्श बनाती थी। और वो जो नक्श बनाती थी वो बड़े बड़े अमीर लोग उन सीनरियों को, उन खूबसूरत मनाजिर को ख़रीदते थे और उसकी बड़ी अच्छी कीमत उसको मिलती थी। और वो औरत बहुत ही खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रही थी। अल्लाह ताला ने उसको बड़ा बेहतरीन फ़न अता फ़रमाया था। वो मुख्तलिफ़ चीज़ों को अपनी उस सलाहियत से सजा देती थी। लोग देखकर हैरान होते और बड़े बड़े उमरा उसकी नक्काशी के ख़रीदार थे और उसके कदरदान थे। तो एक दिन एक फ़कीर उस खातून के पास आया और उसने फरियाद की कि मुझे कुछ माल दो, मेरी कुछ मदद करो। तो उस खातून ने माजरत की कि इस वक्त मेरे पास कुछ माल नहीं है जो मैं तुम्हें दे सकूं। वो फ़कीर बार बार इसरार करता रहा, वो खातून माजरत करती रही कि इस वक्त मेरे पास नहीं है, फिर किसी वक्त मैं तुम माना तो मेरे पास कोई माल होगा तो मैं तुम्हारी खिदमत करूंगी। तो वो फ़कीर गुस्से में आ गया और उसने बहुत सी नारवा बातें की उस खातून के साथ। वो कहने लगा कि तुम्हें अल्लाह ताला ने इतना माल दिया है और दौलत दी है और तुम्हें अल्लाह ताला ने इतनी खुशहाली अता फरमाई है, लेकिन तुम बहुत ही बखील और कंजूस हो। अरे तुमसे तो वो हमारी बस्ती का कस्साब ही बेहतर है कि उस कस्साब के पास कोई माल व असबाब नहीं है, वो गरीब आदमी है। इसके बावजूद वो रोज़ाना जब गोश्त बनाता है तो एक टुकड़ा मुफ्त गरीबों में तकसीम करता है। रोज़ाना गोश्त का एक हिस्सा वो अलग करता है और गरीबों में मुफ्त बांटता है, हालांकि वो कोई साहिब माल नहीं है। तुमसे तो वो हमारा कस्साब ही बेहतर है। इतनी साहिब माल होने के बावजूद तुम्हारे अंदर ये कंजूसी और बुखल पाया जाता है। तो ये सख्त बातें करने के बाद वो फ़कीर वहाँ से रवाना हो गया और उसी बस्ती का वो रहने वाला था। उसने बस्ती में आकर उस औरत के बारे में बहुत ही नामुनासिब बातें की कि वो बहुत बखील है और बहुत कंजूस है और उसके पास जाना बेकार है, उसके आगे तो फरियाद करना ही बेकार है, वो तो बहुत संग दिल है और उसका दिल बहुत ही सख्त है। इस तरह की बातें उसने बस्ती के अंदर फैलाई। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग सुनी सुनाई बातों पर चलने के आदी होते हैं, हकीकत की तरफ हम लोगों की तवज्जो नहीं होती। तो बस्ती वालों ने उस फ़कीर के प्रोपेगेंडे का बड़ा असर लिया और लोग उस औरत से मुतनफ़िर हो गए, उसके पास आना जाना छोड़ दिया। यहाँ तक कि कुछ मुद्दत के बाद वो औरत जब बीमार हो गई तो बस्ती का कोई आदमी उसकी इयादत करने ना गया, ना ही किसी ने उसकी खैर आफियत दरियाफ्त की। और वो बेचारी कुछ मुद्दत के बाद तन्हाई के आलम के अंदर ही वो औरत फौत हो गई। लोग उससे बड़े दूर रहे और मुतनफ़िर रहे और बदज़न रहे, उसके बारे में नुक्ताचीनी करते रहे। तो जब वो औरत फौत हो गई तो उसके फौत हो जाने के बाद वो कस्साब जो गोश्त का एक हिस्सा रोज़ाना गरीबों में मुफ्त बांटता था, उसने गोश्त मुफ्त तकसीम करना बंद कर दिया। तो लोगों ने उससे सबब पूछा कि भाई क्या वजह हुई कि तुम बड़ी मुद्दत से
غریبوں کے اندر گوشت مفت تقسیم کرتے تھے ایک حصہ، اور اب تم نے وہ سلسلہ بند کر دیا ہے، کیا وجہ ہوئی ہے؟ تو اس قصاب نے کہا کہ وہ میری تو اتنی طاقت اور حیثیت نہیں تھی کہ یہ میں غریبوں میں مفت روزانہ گوشت تقسیم کروں۔ وہ خاتون جو فوت ہوئی ہے، جو نقش بنایا کرتی تھی اور جو سینریاں بناتی تھی اور نقش و نگار کرتی تھی اور صاحب حیثیت تھی، وہ مجھے روزانہ پیسے بھیجتی تھی، تو اس کے پیسوں سے میں غریبوں کے اندر مفت گوشت تقسیم کرتا تھا۔ اب وہ چونکہ فوت ہو گئی ہے تو وہ سلسلہ بند ہو گیا ہے، میرے اندر تو اتنی طاقت نہیں ہے کہ میں یہ آپ لوگوں کو مفت گوشت دے سکوں۔ تب بستی والوں کو پتہ چلا کہ جس اللہ کی بندی سے وہ بدظن ہو گئے اور نفرت کرنے لگے اور نکتہ چینی کرنے لگے اور اس کو بخیل سمجھ رہے تھے، وہ خاتون تو اس بستی کی سب سے سخی ہستی تھی، سخی عورت تھی۔ وہ تو روزانہ اپنا مال اللہ کی راہ میں خرچ کرتی تھی، اور غریبوں کو یہاں سے روزانہ جو گوشت ملتا تھا وہ اپنی نمود و نمائش نہیں کرتی تھی کہ فقیروں کو اپنے دروازے پر جمع کرے۔ ممکن ہے لکھائی پڑھائی کا کام اور باریک نقش و نگار کے کام کی وجہ سے وہ اس اپنے کام میں اتنے مگن رہتی ہو کہ اس نے مناسب سمجھا بجائے اس کے کہ فقیر لوگ میرے دروازے پر جمع ہوں تو میں روزانہ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کے لیے کسی کو دے دیتی ہوں اور وہ میری طرف سے اللہ کی راہ میں خرچ کرتا رہے۔ ایسی اس کی سوچ تھی۔ تو بستی والوں کو بہت افسوس ہوا کہ جس اللہ کی بندی سے ہم بدگمان تھے، جس اللہ کی بندی سے ہم تنقید کرتے تھے، جس پر جس کو بخیل سمجھتے تھے، وہ اتنی سخی اور عظیم الشان اور مقبول تھی، ہم نے اس کے ساتھ ظلم کیا، آنا جانا چھوڑ دیا، دعا سلام ترک کر دی۔ ایک بری بات اور برے گمان نے ہمیں ایک نیک انسان سے دور کر دیا، اور ہم نے اس کے بارے میں جتنی بری باتیں کی وہ سب ہمارے اعمال نامے کے اندر اب جمع ہوں گی۔ قیامت کے دن ہمیں اللہ کو جواب دینا ہوگا۔ تو میں یہ عرض کروں گا آپ کی خدمت کے اندر کہ ہمارے جو اکثر خیالات ہوتے ہیں وہ برے گمان پر مشتمل ہوتے ہیں۔ ہم لوگوں کے بارے میں ایک ذہن میں تاثر بناتے ہیں اور پھر سنی سنائی جھوٹی باتیں پر اس انسان کی شخصیت کا ایک اندازہ لگاتے ہیں، اور پوری زندگی اس برے گمان کے ساتھ اللہ کے بندوں سے ہم نفرت کرتے رہتے ہیں، عداوت رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، اور بہت ہی بہترین انسان ہوتا ہے وہ جس سے ہم بغض رکھتے ہیں۔ ایک دن ہمیں افسوس ہوگا۔ اسی لیے قرآن مجید کی ایک عظیم الشان سورہ مبارکہ سورۃ الحجرات کی جب آپ تلاوت فرماتے ہیں تو سورۃ الحجرات کا ایک نام سورۃ الاخلاق بھی ہے، کیونکہ اس سورت میں انسان کو اخلاق کی تعلیم دی گئی ہے۔ تو جو عظیم اخلاق اللہ تعالیٰ نے سورۃ الحجرات میں سکھائے ہیں، ان میں سے ایک اخلاق اللہ نے یہ فرمایا کہ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اجتنبوا کثیرا من الظن، یہ بہت زیادہ بدگمانی کرنے سے بچو، یہ زیادہ جاسوس قسم کی ذہنیت نہ بناؤ، منفی مائنڈ نہ بناؤ کہ ہر انسان کو برا سمجھو، اس چیز سے اجتناب کرو۔ قرآن مجید میں اللہ نے فرمایا کہ یہ گمان جو ہیں اپنے ذہن میں رکھنا اور برے برے گمانوں کو پھر مخالفین کی باتیں سن کر اور زیادہ بدگمان ہوتے جانا، فرمایا اس چیز سے بچو۔ اللہ نے فرمایا کہ ان بعض الظن اثم، بہت سے گمان گناہ ہیں، بہت بڑا گناہ ہے جو تم اپنے ذہنوں میں پال رکھے ہیں تم نے، وہ گمان گناہ ہیں، ان سے دور رہو، اور اللہ کے بندوں کے بارے میں اچھا گمان رکھو۔ اللہ کے بارے میں بھی اچھا گمان رکھو کہ وہ مجھ پر مہربان ہے، وہ ضرور مجھ پر کرم نوازی فرمائے گا، وہ ضرور میری بخشش فرمائے گا۔ مخلوق کے بارے میں بھی اچھا گمان رکھو اور اپنے ذہن کو تازہ اور مثبت رکھو۔ ایسا نہ ہو کہ اس بستی والوں کی طرح تم بھی کسی اللہ کے نیک بندے سے نفرت کرتے رہو، اور محشر کے تم دیکھو کہ وہ بندہ تو اللہ کی نظر میں بہت ہی شان والا ہے، کیونکہ بہت سے لوگوں کے ایسے نیک اعمال ہوتے ہیں ہمیں وہ پتہ نہیں ہوتے، ہم نہیں جانتے کہ وہ کیسے کیسے اچھے اعمال دنیا کے اندر کر رہے ہیں۔ اللہ کی نظر میں ان کی بڑی شان ہوتی ہے، اور جس کی اللہ کی نظر میں شان ہو اور ہم اس سے نفرت کریں تو پھر سوچئے کہ اس کا کیا اثرات ہماری اعمال پر پڑیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اچھا گمان والا انسان بنائے۔